حسین کی آنکھوں نے کیا دیکھا حسین کی آنکھوں نے کیا دیکھا میر انیس نے فرزند رسول کی آنکھوں کی تعریف کی ہے اور مسلسل تعریف. سنیے جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ یہ سال شروع ہو رہا ہے ان کی صد سالہ یادگار کو لیے ہوئے بھی اچھا ہے کہ اردو ادب کے اس محسن کو اس دور میں کم از کم دنیا پھر یاد کر. میں نے اسے کہا کہ حسین کی آنکھیں کہتے ہیں آنکھوں کو کہیے آئیں تو عین خطا ہے یہ پردے نہ کیوں ہوں ساتھ کہ نور خدا ہے یہ ہے سب کو چشمداشت کہ چشمے عطا ہے یہ بیمار خود پس سب کے مرض کی دوا ہے بیمار خود پس سب کے مرض کی دوا ہے یہ سر خوش ہے جام کی جو الفت کا پی گیا دیکھا نگاہ لطف سے جس کو وہ جی گیا حسین کی آنکھیں دیکھیے 53 صفتیں بیان کی ہیں انیس نے 53 احسان بھی حیا بھی مروت بھی قہر بھی خود موت بھی حیات بھی امرت بھی زہر بھی بینا بھی نقطہ سانج بھی دانائے دہر بھی تسنیم بھی خود بحث بھی کوثر کی نہر بھی سر شرم سے جھکائے ہے نرگس ریاض میں جنت خواد میں ید بیضہ بیاض میں سر شرم سے جھکائے ہے نرگس ریاض میں جنت خواد میں ید بیضہ بیاض میں آہو شکارو تیرو کمادارو شیر گیر ہوشیارو نقطہ سنجو سکن پہنو دل تزیر ہوشیارو نقطہ سنجو سکن پہنو دل تزیر قبضے میں ابروؤں کی کمانے مجا کے تیر انگریزو دل فریدو دل آویزو بے نظیر کہتے ہیں کہ عجیب منزل تھی چھٹے مصرے کی کہ جس سادہ دل کو ان کی سیاہی کی یاد ہو جس سادہ دل کو ناخندہ بھی اگر ہو تو صاحب سواد ہو ذرہ نواز زہد لقا صاحب انتیاز تن ناز و شرم جین و گران خواب و سرفراز حق بین و پاک باز حق بین و پاک باز خدا ساز و سرفراز بیدار و داغ دید و خون بارو غم تراس گردن کے پھر یہ کعبہ ایمان کا توف ہے بس ہے امیر بس نظر بد کا خوف ہے دن کے پھر یہ کعبہ ایمان کا توف ہے بس ہے انیس یہ پورے انیس کے تمام دفاتر میں یہ صرف ایک ہی مقام ہے کہ مرثیے کے درمیان میں انیس نے اپنے تخلص کا کام سے کام لیا یہ ایک